मुनीज़ आप फरमाइएगा कि क्या आपको क्या लगता है कि अब इमरान खान की जो पॉलिटिकल कैंपेन है वो कहाँ खड़ी है? देखिए, ये बहुत बड़ा सवाल है कि इमरान खान साहब की जो पॉलिटिकल कैंपेन है वो कहाँ खड़ी है, क्योंकि अगर इमरान खान साहब जमहूरियत की बात करते तो मैं समझती हूँ तो कि वो वाकई में फिर जितनी भी जमहूरी कुव्वतें हैं पाकिस्तान के अंदर उनसे मिल के एक लाए अमल तय करते, जिस तरह के चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी तैयार किया गया था 2006 के अंदर बेनज़ीर भुट्टो और नवाज शरीफ के दरमियान। दूसरी तरफ देखिए कामरान साहब, हम तो अपनी फोकस रखते हैं ना पंजाब के ऊपर, तो वहाँ पर एक आज़ादी मार्च हो रहा है, मगर वज़ीरिस्तान में भी एक आज़ादी मार्च हुआ है और वो वाकई में अपनी हक की बात कर रहे हैं, कह रहे हैं कि हम तालिबान की हुक्मरानी को नहीं मानते, हम यहाँ पे अमन चाहते हैं। फिर ग्वादर में जाके देखें, लोग अपनी जो बुनियादी हकूक़ हैं, जो राइट टू लाइवलीहुड है, उसके लिए हक तो तहरीक की हवाले से हज़ारों ख़वातीन और बच्चे निकले। तो खान साहब अगर डेमोक्रेट होते तो कहते कि हम उनकी आवाज़ को भी रिकग्नाइज़ करते हैं, आओ मेरे साथ मिलो, मेरे सफ़ों में मिलो, हम उस सारे पसमानदे इलाकों की बात करते हैं, उन लोगों की बात करते हैं जिनसे आज़ादी छीनी गई है। और मैं एक हकीकी जमहूरी लीडर हूँ और मैं आज़ादी मार्च के अंदर इन तमाम लोगों की बात कर रहा हूँ। मगर जब वो करप्शन की बात करते हैं और सिर्फ करप्शन की बात करते हैं तो उनकी जो तीर होते हैं हमेशा पीपल्स पार्टी और नवाज शरीफ साहब की तरफ होते हैं। पीपल्स पार्टी अब कम, नवाज शरीफ साहब की तरफ ज़्यादा। तो उनकी अपनी जो पंजाब के अंदर जो हो रहा है वो तो सुप्रीम कोर्ट के अंदर मामला आया हुआ है कि किस तरह पुलिस को पॉलिटिसाइज कर दिया गया है। फिर वहाँ पे लिया के अंदर एक जो डीपीओ हैं उनको बरतरफ कर दिया गया, इसलिए चूँकि उन्होंने जो वहाँ पे लोकल पॉलिटिकल लीडर्स हैं उनका साथ नहीं दिया और जो वहाँ पे ज़मीन है उसको जो वो वहाँ पे ग्रैब करने की कोशिश कर रहे थे उसके ख़िलाफ़ उन्होंने काम किया है। तो उनकी अपनी जहाँ पे हुकूमत है वहाँ पे करप्शन की बात हो रही है, मगर उनका फोकस मुसलसल जो है ये मेरा कहना था कि काश वो पंजाब को एक मॉडल बना देते, वो करप्शन फ्री एक स्टेट बना देते और जिसको कि फिर सारी दुनिया, फिर हर पाकिस्तानी उसको करता। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा को जी हाँ, आमिर साहब ये बताइएगा कि अब आ जाते हैं उनके मेन जो सेंट्रल थीम है उनकी, वो ये कि फौरी इलेक्शन। ये फरमाइएगा कि इस वक्त जो पाकिस्तान की मईशत की सूरत हाल है, जो ज़बू हाली है, जो इस वक्त माफ़ कीजिएगा तबाही है मईशत की, उसमें फौरी इलेक्शन और फौरी इख्तिदार में आना कितना मंतकी लगता है आपको उनका ये मुतालबा? देखिए, एक बात समझनी होगी कि अगर पाकिस्तान की आपको दोबारा मईशत को रिवाइव करना है तो उसके लिए लॉन्ग टर्म पॉलिसीज़ की ज़रूरत होगी और ये काम जो है जितना जल्द शुरू हो जाए वो उतना ही अच्छा होगा। दूसरी बात हम समझने की है कि कोई जो स्टेबल गवर्नमेंट होगी, जो मजबूत हुकूमत होगी, वही ये काम कर सकती है और जिसकी एक कहते हैं लेजिटिमेसी होगी, अवाम के अंदर मैंडेट होगा। अब सूरत हाल ये कि अगर फ़र्ज़ करें, एक तस्वुर कर लेते हैं कि जी अगले अगस्त तक, सितंबर तक यही हुकूमत कायम रहती है, इस सूरत हाल में कि कौमी असम्बली नामुकम्मल है और आपको इस हुकूमत की कोई डायरेक्शन नज़र नहीं आ रही है। ये मतलब है लोगों का एतमाद जीतने में नाकाम है, यहाँ पर अंदरूनी सरमायाकारी नहीं हो रही तो बैरूनी क्या होगी। आप ये जो डार साहब को लाया गया था कि जी मईशत को रिवाइव करेंगे, 200 रुपये का डॉलर करेंगे, तो डॉलर उसी तरह आगे मतलब है ऊपर से ऊपर जा रहा है। तो कोई भी चीज़ जो जितने माशी इशारे हैं, हमारी एक्सपोर्ट्स ले लें, हमारे रेमिटेंसेस देख लें, हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ देख लें, इकोनॉमिक एक्टिविटी देख लें, वो सारी की सारी जो है घुटनियों के बल नहीं बल्कि लेट चुकी है। तो इन हालात से निकलने के लिए अगर मईशत को संभालना है तो सबसे पहला बुनियादी काम ये होगा कि आपको मुल्क में सियासी इस्तेहकाम चाहिए। सियासी इस्तेहकाम से ज़्यादा कुछ नहीं, यकीनी तौर पर अव्वलीन सियासी इस्तेहकाम चाहिए। मगर क्या आप समझते हैं कि तन्हा एक सियासी जमात ये कर पाएगी, एक अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान कोई कन्वर्जेंस ना हो किसी इकनॉमिक प्लान पे? क्या ये पॉसिबल है? देखिए, एक बात हमें समझनी चाहिए कि इमरान खान अब जो अपने लिए हदफ देख रहे हैं कि वो जो उनकी मकबूलियत है कि 2/3 मेजॉरिटी के साथ आएँ। हमने ये देखा जो कन्वर्जेंस की आप बात करें, ये तो खुद नून लीग में नहीं है। एक माशी पॉलिसीज़ पे डार के एक अलग विजन था, मिफ्ता इस्माइल का एक अलग विजन था। तो ये जो एक बहुत ही मेरे ख्याल में एक अजीब सी बात लोग करते हैं जी इकोनॉमिक चार्टर होना चाहिए। बात ये होती है कि हर पॉलिटिकल पार्टी की एक अपनी पॉलिसी होती है
اور جو پارٹی اگر مضبوطی کے ساتھ آتی ہے، بغیر مطلب ہے کہ کرچز کے آتی ہے، بغیر بے ساکھیوں کے آتی ہے، وہ پھر مشکل فیصلے بھی کر سکتی ہے، جو کہ عمران خان ظاہر نہیں کر سکے، جو ان کے بھی ان کو اختیار ملا تھا، بہت ہی کمزور حکومت تھی، ہر وقت وہ بلیک میل ہوتے رہتے تھے، اپنے اتحادیوں سے مضبوط فیصلے نہیں کر سکتے تھے۔ پنجاب میں بھی مطلب ایک کمپرومائز بقول ان کے انہوں نے ایک چیف منسٹر بزدار کی صورت میں لگایا تھا، کیونکہ باقی جتنے تھے وہ سب ایک دوسرے کے خلاف تھے۔ تو ہمیں ان چیزوں کو دیکھنا ہوگا، اور ہمیں دیکھیں مثال ملتی ہے اپنے ریجن میں، بنگلہ دیش کی مثال ہمارے سامنے ہے کہ وہاں پر ایک مضبوط حکومت آئی حسینہ واجد صاحبہ کی، انہوں نے ٹھیک ہے ہائی ہینڈڈ ایکشنز بھی لیے، لیکن وہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی لے کر آئیں، اور جب تک ترقی پذیر ممالک میں یہ بالکل ایک بنیادی پولیٹیکل اسٹیبلٹی کے بغیر اکنامک اسٹیبلٹی اور اکنامک گروتھ ناممکن ہے۔ منیزر صاحب آپ بتائیے گا پراسپیکٹس ذرا مجھے ڈسکس کریں کہ ایک ڈائیلاگ ہو، ابھی تو ہمیں ایک ڈائیلاگ کی ضرورت ہے، ہر صورت میں ڈائیلاگ کی ضرورت ہے، پی ڈی ایم پی ٹی آئی چاہے میں الیکشنز بھی کرانے ہو، چلے ہم چارٹر آف اکانومی نہ کریں، قوم کے لیے اتنی بڑی قربانی نہ دیں، اس کے پراسپیکٹس بتائیے کتنے ہیں؟ کیا آپ سمجھتی ہیں کہ اس وقت پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کی بھی مجبوری ہے کہ وہ بات چیت کریں، اور ظاہر ہے کہ عمران خان کو بھی بات کرنی ہوگی اگر انہیں الیکشنز کی طرف جانا ہے، یا ایک کوئی بیسک پروگرام پہ کوئی اگریمنٹ جو ہے وہ ضروری ہے؟ تو ڈائیلاگز کے پراسپیکٹس کتنے نظر آتے ہیں آپ کو اب؟ کامران صاحب معذرت کے ساتھ میں سمجھتی ہوں پاکستان کے اندر کسی قسم کا سیاسی ڈائیلاگ جو ہے وہ ممکن نہیں ہے اگر اس ملک کے اندر پاور بروکرز جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ رہے گی۔ اس لیے چونکہ اگر اسٹیبلشمنٹ پاور بروکر رہے گی تو سیاستدان ایک دوسرے سے بات کرتے ہوئے کترائیں گے، اور وہ سارا وقت پنڈی کی طرف ہی دیکھتے رہیں گے کہ اصل میں جو آخری فیصلہ ہے، جس طرح کہ چودھری پرویز الہی صاحب بھی کہتے ہیں گل اتھے ہی مکدی ہے، تو اگر گل اتھے ہی مکدی ہے تو پھر آپس میں بات کرنے کا کیا فائدہ ہوگا؟ تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ جب تک یہاں پہ سیاست مداخلت ختم نہیں کرے گی سیاست کے اندر، نہ ہی سیاسی استحکام آ سکتا ہے اور نہ ہی کوئی معاشی استحکام آ سکتا ہے۔ تو آپ کو اس لیے چونکہ معیشت جو ہے وہ جڑی ہوئی ہے سیاست سے۔ اب جو یہ لیٹسٹ ریزالو آیا ہے فوج کی جانب سے کہ وہ اے پولیٹیکل ہوں گے، اب بالکل فوج جو ہے وہ سیاسی معاملات میں مداخلت نہیں کرے گی، آپ کو اس کا یقین نہیں ہے؟ بالکل نہیں ہے کامران خان صاحب، مجھے بالکل نہیں ہے۔ اب میں نہیں سمجھتی کہ کسی بھی پاکستان کے جو باشعور شہری ہیں ان کو اس بات کا یقین ہے۔ کتنا عرصہ ہو گیا ہمیں یہاں پہ پاکستان کے اندر سیاست دیکھتے ہوئے، اگر واقعی میں جو فوج ہے میں نے سنا آپ نے جو فرمایا، عامر ضیاء صاحب بڑا زبردست تجربہ ہے آپ کا، بہت زبردست تجربہ ہے، ایکٹیو ماشاءاللہ صحافی رہے ہیں آپ ہمیشہ۔ آپ کو اس ریزالو پہ کتنا اعتماد ہے جو فوج کی جانب سے بار بار آ رہا ہے کہ ہم سیاست میں اب ہم مداخلت ہم نے نہیں کرنی ہے، بالکل سالڈلی اے پولیٹیکل ہوں گے؟ میں دوسرے نقطہ نظر سے اس پہ بات کروں گا۔ بات ہی کہ جو فوج کے کہتے ہیں نا جو مین سپورٹ بیس ہے، اور آپ سابق فوجیوں سے بھی بات کریں وہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت پاکستان کا جو موجودہ انتشار ہے اس کی بڑی وجہ یہ تھی کہ فوج نے اچانک نیوٹریلٹی کا اور اے پولیٹیکل ہونے کا اعلان کر دیا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں جو اس وقت ملک کی صورتحال ہے، کسی بھی ترقی پذیر ملک کی طرح وہاں پر جو سب سے اسٹرانگ منظم ماڈرن ادارہ ہوتا ہے اس کا ایک کردار ہوتا ہے اسٹیبلٹی انشور کرنے میں۔ ہمارے سیاستدانوں نے بار بار یہ چیز ثابت کی ہے کہ وہ از خود پارلیمنٹ کے اندر یا پارلیمنٹ کے باہر اپنے مسئلے حل نہیں کر سکتے، تو فوج کو ایز اے لاسٹ ریزورٹ ان کو مداخلت کرنی پڑتی ہے۔ ایک مطلب ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا مداخلت پہ کہ آ کے اقتدار پہ قبضہ کر لیں، لیکن انہیں اس بات کو یقینی بنانا پڑتا ہے کہ جو پولیٹیکل پلیئرز ہیں وہ کسی مڈل گراؤنڈ پر آئیں۔ اور ماضی میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ 2002 سے مسلسل یہ کردار پاکستان آرمی نے بڑا خوش اسلوبی سے اپنایا ہے، ادا کیا ہے۔ تو اب جو نئے آرمی چیف آ رہے ہیں عاصم منیر صاحب، ان کو پسند ہو یہ بات یا نہ ہو، وہ بے شک اے پولیٹیکل رہنا چاہیں، لیکن ہمارے جو معروضی حالات ہیں اس میں ان کا ایک سیاسی کردار بنے گا، اور وہ کردار ایک مثبت کردار ہونا چاہیے جو عوام کی امنگوں کے قریب ہو۔ عوام کی امنگیں یہی کہتی ہیں کہ اس ملک میں اسٹیبلٹی ہونی چاہیے، یہاں پر جو ہے احتساب بھی ہونا چاہیے، یہاں پر معیشت بحال ہونی چاہیے، اور جو پاکستان کے کور نیشنل انٹرسٹ ہیں بشمول کشمیر کے، جس کے اوپر کسی بھی قسم کا کمپرومائز نہیں ہو سکتا، اور یہ نہیں ہو سکتا کہ جناب ہم آلو پیاز ٹماٹر کے لیے جو ہے کشمیر کو اگنور کر دیں، تو وہ چیز پہ قائم رہیں۔ نوٹڈ، بالکل۔ آپ نے سنا منیزہ صاحبہ عامر ضیاء صاحب کا یہ آرگومنٹ ہے، ایک اسٹرانگ آرگومنٹ ہے، آپ نے سنا، اس کا ذرا جواب دیجئے۔
کامران خان صاحب اگر اس لاجک کے تحت جائیں تو پھر کسی بھی ملک کے اندر جمہوریت باقی نہ رہے. انہوں نے بنگلہ دیش کا اگزامپل دیا تو وہاں پہ بھی فوج ہے, کیا وہ مداخلت کر کے آ جاتے ہیں اگر ان کے سیاستدان فیل ہو جائیں؟ اور اب تو یہ مانی ہوئی بات ہے کہ برطانیہ کے اندر کیا سیاستدانوں کا فیلئر نہیں ہوا, کیا امریکہ کے اندر سیاستدانوں کا فیلئر نہیں ہوا, کیا انڈیا کے اندر سیاستدانوں کا فیلئر نہیں ہوا, کیا وہاں پہ فوج نے مداخلت کر کے سیاستدانوں کو باہر نکال کے خود آ گئے؟ یہ ہرگز نہیں ہوا. تو اگر باقی دنیا جو ہے ادھر بھی تو فوج ہے, صرف ہماری ایک فوج تو نہیں ہے کہ پورے دنیا کے اندر ایک ہی فوج ہے, وہ پاکستان ہے. تو اگر وہاں پہ وہ اپنے دائرے اختیار میں رہ کے کام کرتے ہیں تو پھر ادھر کیوں نہیں کر سکتے؟ اور اب تو یہ بات طے ہو گئی ہے کہ سیاستدانوں کے اندر زیادہ سوجھ بوجھ ہے, چونکہ عوام ان کو ووٹ دیتی ہے, انہوں نے واپس عوام کے پاس 5 سال کے بعد جانا ہوتا ہے. مگر اگر فوج بار بار ان کی بودی پکڑ کے کہے گی کہ اگر تم نے کچھ غلط کیا نکال دیں گے, اگر تم نے کچھ غلط کیا نکال دیں گے, تو کامران خان صاحب اگر میں اور آپ اگر اس طرح کا شو بھی ہمیں کہہ کے جی کر لیں اور آپ کو دوسرے دن مالک نکال دے گا, تو میں اور آپ تو اپنا شو بھی نہیں کر سکتے, ملک چلانا تو بہت دور کی بات ہے. تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ.